बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हाफ़िज़ फ़िदा हुसैन अपने चैनल हाफ़िज़ फ़िदा हुसैन इस्लामिक टीवी में अपने तमाम नाज़रीन को खुशामदीद कहता हूँ। आज मैं जिस मौजू पर बात करूँगा, कुरान मजीद के अजाइबात में से जिस वाक़े को बयान करने का शरफ़ हासिल हुआ है, वो है खिलाफत आदम अलैहिस्सलाम। अल्लाह तबारक व तआला ने जब आदम अलैहिस्सलाम को खिलाफत सरफराज फरमाने का इरादा फरमाया, तो इस सिलसिला में अल्लाह तबारक व तआला और फरिश्तों के दरमियान एक मुकालमा हुआ जो बहुत ही दिलचस्प है। उसके बारे में बात होगी। इस वाक़े को बयान करने से पहले मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ अपने नाज़रीन को, नए आने वाले नाज़रीन को, कि जिन्होंने अभी सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन को दबा दें और शेयर भी कर दिया करें, कमेंट भी करें, लाइक भी करें। मैं एक और रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि मेरी वीडियो को आप मुकम्मल देखा करें, इस वजह से कि ये कोई झूठे किस्से कहानियाँ नहीं होती। ये कुरान मजीद के वाक़यात में से एक वाक़या लेकर कुरान और हदीस की रोशनी में मुतालिया करने के बाद ही आप तक पहुँचाया जाता है। इसलिए आप मुकम्मल वीडियो देखें। हर वीडियो के बाद मेरा दर्स हिदायत होता है कि इस वाक़े से हम क्या दर्स, क्या हिकमतें, क्या इबरतें और क्या नसीहतें हासिल होती हैं, उनको जानने की कोशिश करते हैं। लिहाजा चलते हैं आज के मौजू खिलाफत आदम अलैहिस्सलाम। आदम अलैहिस्सलाम का लक़ब खलीफतुल्लाह है। अल्लाह तबारक व तआला ने जब आदम अलैहिस्सलाम को खिलाफत से सरफराज फरमाने का इरादा फरमाया, तो अल्लाह तबारक व तआला और फरिश्तों के दरमियान इस सिलसिला में एक मुकालमा हुआ जो बहुत ही तअज्जुब होने के साथ साथ निहायत ही फिक्र अंगेज और इबरत आमोज भी है। जो हस्बे ज़ैल है, अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों से इरशाद फरमाया, ऐ फरिश्तों, मैं ज़मीन में अपना खलीफा बनाने वाला हूँ जो मेरा नायब बनकर ज़मीन में मेरे अहकाम नाफिज करेगा। तो फरिश्तों ने अर्ज की, ऐ बारी ताला, ऐसे शख्स को, ऐसे आदमी को खलीफा बनाएगा जो ज़मीन में फसाद बर्पा करेगा और खून रेजी करेगा, कत्ल गारत करेगा। और फरिश्तों ने कहा, ऐ बारी ताला, उससे ज्यादा तो तेरी खिलाफत के हकदार तो हम फरिश्ते हैं जो हर वक्त हम तो तस्बीह करते रहते हैं, हम तो सना बयान करते हैं, हम तो सना के साथ साथ तेरी समूहियत और कुदूसियत और पाकी बयान करते रहते हैं और तेरी तस्बीह और तकदीस हर लहजा और हर आन रत्बुल लिसान रहते हैं। इसलिए हमारी फरिश्तों की जमात में से ही किसी के सर पर यह खिलाफत का ताज रखकर खलीफातुल्लाह के मुक़द्दस लक़ब से सरफराज फरमा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, ऐ गुरूह मलाइका, कि आदम अलैहिस्सलाम को खलीफा बनाने में जो हिकमतें और जो मसलहतें उसमें शामिल हैं, उनको मैं ही जानता हूँ, तुम नहीं जानते कि उसमें क्या हिकमतें हैं, क्या मसलहतें हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला का ये इरशाद सुनने के बाद फरिश्ते अगरचा खामोश हो गए, लेकिन उन्होंने अपने दिल के अंदर ये बात जो है छुपाई रखी कि अल्लाह तबारक व तआला जिसे भी अपना खलीफा बनाए, लेकिन वो हम फरिश्तों से बढ़कर फजीलत में नहीं हो सकता, क्योंकि फजीलत की बुलंदी पर जहाँ पर हम फरिश्ते मामूर हैं, वहां तक तो किसी मखलूक की रसाई ही नहीं। लिहाजा फिलहाल फजीलत के ताएदार तो हम फरिश्ते ही रहेंगे। फरिश्तों का ये जो कहना था, इसमें अल्लाह तबारक व तआला को उन्होंने इनकार नहीं किया। यानी उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला ने जब इरशाद फरमाया कि उसमें जो फजीलत, जो हिकमतें और मसलहतें हैं वो मैं ही जानता हूँ, तो उन्होंने ये समझ लिया कि अल्लाह तबारक व तआला ने किसी को खलीफा बनाना है। लेकिन उनको जो फजीलत मिली है फरिश्तों को, यानी अर्श को उठाने वाले फरिश्ते हैं, अर्श का तवाफ करने वाले फरिश्ते हैं, वही को लेकर आने वाला फरिश्ता है हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम, जैसा कि आप जानते हैं। फरिश्ते अल्लाह तबारक व तआला के बहुत से कामों में मसरूफ़ हैं, मामूर है। अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत से कामों में उन्हें ड्यूटियाँ लगाई हैं,
کی بڑی فضیلت ہے۔ اس بنا پر انہوں نے کہا کہ خلافت تو کسی کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرمائے، لیکن فضیلت کے داعیدار تو ہم ہی رہیں گے، کیونکہ ہمارے پاس تو بہت فضیلت ہے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو پیدا فرمانے کے بعد، تخلیق فرمانے کے بعد، اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو چھوٹی بڑی تمام چیزوں کا علم عطا فرما دیا۔ اس سلسلے میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں کے درمیان ایک مکالمہ دوبارہ ہوا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے فرشتوں، اگر تم اپنے اس دعوے میں سچے ہو کہ تم سے بڑھ کر کوئی بھی مخلوق افضل نہیں ہو سکتی، تو ان چیزوں کے نام بتاؤ جو میں نے تمہاری نظر پیش کر دیے ہیں۔ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے سامنے چھوٹی بڑی تمام چیزیں رکھ دی۔ اب اس میں بھی ایک بات انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بتایا جائے گا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کون کون سی چیزیں ان کے سامنے رکھی، کیونکہ تھوڑی چیزیں نہیں تھیں، ان کی بہت زیادہ ڈیٹیل ہے، وہ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ بتائیں گے کہ علوم جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو عطا فرمایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ تم ان چیزوں کے نام بتاؤ جو میں نے تمہارے پیش نظر کر دیا ہے۔ تو فرشتوں نے کہا، اے باری تعالیٰ، تیری ذات ہر نقص اور عیب سے پاک ہے، ہم کو تو بس وہی علم ہے جو تو نے ہمیں عطا فرمایا، اس کے علاوہ ہم کو کوئی علم نہیں ہے، کسی چیز کا علم نہیں ہے۔ بالیقین ہم یہ مانتے اور جانتے بھی ہیں کہ میرے مولا، ہمارے مالک، کہ علم و حکمت کا خالق صرف تو ہی ہے، تیرے سوا کوئی نہیں ہے۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو مخاطب فرما کر ارشاد فرمایا کہ آپ ان کو ان چیزوں کا نام بتا دیں۔ تو آدم علیہ السلام نے ان کا نام بھی بتا دیا، ان کی حکمتوں کا علم بھی بتا دیا۔ تو فرشتے یہ سن کر بڑا ہی تعجب، میں بھی حیرت رہ گئے۔ جب وہ حیرت زدہ ہوئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے فرشتوں، کیا میں نے تمہیں یہ کہا نہیں تھا، یہ ارشاد نہیں فرمایا تھا کہ زمین و آسمان کی جو چھپی چیزیں ہیں ان کا علم میرے پاس ہے، میں جانتا ہوں، تم نہیں جانتے۔ وہ تم یہ کھلم کھلا اعلان کرتے تھے کہ آدم علیہ السلام، آدم جو ہے کہ زمین میں فساد برپا کرے گا، خون ریزی کرے گا، اس کو بھی میں جانتا ہوں۔ وہ جو اپنے دل کے اندر یہ جو بات تم نے چھپائی ہوئی تھی کہ تم سے بڑھ کر کوئی افضل مخلوق نہیں ہو سکتی، میں اس کو بھی جانتا ہوں۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کے فضل و کمال کا اعلان کرنے کے لیے فرشتوں سے آدم علیہ السلام کی عظمت اور فضیلت کا اعتراف کروانے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو۔ تو سب فرشتوں نے سجدہ کیا، ابلیس نے انکار کر دیا، اس نے تکبر کیا، کافر ہو گیا، مردود بارگاہ ہو گیا۔ اس واقعے کا ذکر جو ہے قرآن مجید کی سورہ بقرہ میں چوتھے رکوع کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک بہت ہی معجزانہ طرز میں، سبحان اللہ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ نے بہت ہی معجزانہ طور پہ طرز میں یہ واقعہ بیان فرمایا ہے۔ یہ واقعہ شروع ہوتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا وَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ۔ اس کے بعد بھی آیات مبارکہ ہیں، وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً سے آپ اس واقعے کو پڑھنا شروع کریں، جہاں پہ اختتام ہوتا ہے تو آپ اسے ترجمہ اور تصویر کے ساتھ پڑھیں، آپ کو علم کی روشنی حاصل ہوگی، اس میں جو حکمتیں ہیں، نصیحتیں ہیں، وہ آپ کے سامنے یہاں ہوں گی۔ غور و فکر کرنے کے بعد ہی ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ کوئی بھی جو قرآنی واقعہ ہے، اس واقعے کے اندر جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے عبرتیں رکھی ہیں، نصیحتیں رکھی ہیں، ان کو کیسے سمجھا جائے، اس کے لیے ہمیں غور و فکر کرنا پڑے گا، جس کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے بار بار قرآن مجید میں مختلف انداز کے ساتھ ارشاد فرمایا ہے کہ تم غور و فکر کیا کرو۔ اس میں نشانیاں ہیں عقل رکھنے والوں کے لیے، بار بار مختلف انداز میں ارشاد فرمایا ہے۔ میں اس لیے کہتا ہوں کہ میری ہر ویڈیو کے اندر قرآن مجید میں سے کوئی نہ کوئی واقعہ انشاءاللہ بیان کیا جائے گا، جیسے کوئی توڑنے والا پتھر، آسمان سے منصبہ نازل ہوا، یہ واقعہ آگے انشاءاللہ بیان ہوں گے، اور ان کی وجوہات کیا ہیں اس واقعے کے اندر، یہ واقعہ کب وقوع پذیر ہوا، یہ سارے واقعات، یہ ہر ویڈیو میری جو ہے مکمل دیکھا کریں، تاکہ آپ کو جو قرآن مجید کے اندر جو واقعات اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختصر بیان فرمائے ہوتے ہیں، جامع الکلم، اور جو ہمارے بزرگان دین مفسرین کرام نے
حدیث مبارکہ سے اخذ کر کے اپنی کتابوں میں جامعہ طور پر انہوں نے درج کیا ہوتا ہے، وہاں سے مطالعہ کر کے بڑی محنت سے آپ تک یہ پہنچایا جاتا ہے کہ اس کا مفہوم آپ کو سمجھا دیا جائے، جتنا ہو سکے سمجھا سکے۔ اب اس میں اور بھی بہت ساری حکمتیں ہیں۔ اب چلتے ہیں اس واقعے کی درس ہدایت کی طرف کہ اس میں کیا کیا ہدایات ہیں۔ یہ دیکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات فعال لما یرید ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جو چاہتا ہے کرتا ہے، اس کے ارادے میں کوئی عمل دخل نہیں کر سکتا، اس کے کام میں کسی کو چون چرا کرنے کی اجازت بھی نہیں ہے کہ وہ کوئی بات بھی کر سکے۔ پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ، یہ دیکھیں اللہ تبارک و تعالیٰ جو سب سے زیادہ علم و حکمت والا ہے، اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فرشتوں سے مشورہ فرما رہا ہے، فرشتوں سے مشورہ فرماتا ہے۔ یہ دیکھیں جس واقعے سے ثابت ہوتا ہے۔ لیکن جو انسان کم عقل، کم علم، کم اقتدار، کم اختیارات رکھنے والا جب کوئی بھی کام کرے، وہ اس کو چاہیے کہ مشورہ کر لیا کرے اپنے بہنوں بھائیوں سے، والدین سے، دوستوں احباب سے، صاحبان علم سے، اور خاص طور پر میں کہتا ہوں کہ ہمدردوں کے ساتھ، ہمدردوں کے ساتھ ضرور جہاں مشورہ کر لینا چاہیے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کہ یہ مقدس سنت ہے اور یہ مقدس دستور بھی ہے۔ یہ سنت مبارکہ مشورہ فرمانا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت مبارکہ ہے، مقدس دستور ہے، ہمیں مشورہ کر لینا چاہیے۔ اس کے علاوہ یہ آپ احادیث مبارکہ سے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دیکھتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنی ازواج مطہرات سے مشورہ فرمایا کرتے تھے، آپ صحابہ کرام سے مشورہ فرمایا کرتے تھے۔ اب چلتے ہیں آگے، جو ہدایات جو ہمیں ملتی ہیں کہ فرشتوں نے کہا یا اے باری تعالیٰ، یہ زمین میں خون ریزی کرے گا، فساد برپا کرے گا، تو اس بنا پر فرشتوں نے کہا کہ اے باری تعالیٰ، ہم تو ثنا بیان کرتے رہتے ہیں، تو ہم حقدار ہیں تیری خلافت کے۔ تو یہ فرشتوں نے کہاں سے اخذ کیا، کیسے جانا کہ آدم علیہ السلام کہ انسان زمین میں کیسے فساد برپا کرے گا؟ یہ علم ان کو کہاں سے آیا؟ یہ گروہ ملائکہ نے اجتہاد سے یہ سمجھ لیا کہ اللہ تبارک و تعالی جس کو خلیفہ بنائے گا، اس کے اندر تین قوتوں کو ودیت فرمائے گا، تین قوتیں شامل فرمائے گا۔ وہ تین قوتیں کون سی ہیں؟ قوت شعبیہ، قوت غضبیہ اور قوت عقلیہ۔ کیونکہ آپ دیکھتے ہیں قوت شعبیہ، قوت غضبیہ جو ہے، اس سے رونما جو معاملات ہوتے ہیں وہ بہت لوٹ مار، قتل و غارت اور بہت سی جو فسادات برپا ہوتے ہیں وہ انہی کی وجہ سے ہوتے ہیں۔ تو اس بنا پر فرشتوں نے کہا یا باری تعالیٰ کہ جو آدم ہے یہ زمین پہ فسادات کرے گا، خون ریزی کرے گا، ہم تو تسبیح بیان کرتے ہیں، تو ہم اہل ہیں تیری خلافت کے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا اس کو پیدا کرنے میں جو حکمتیں ہیں، جو مصلحتیں ہیں، وہ میں ہی جانتا ہوں۔ جو اس میں حکمتیں اور مصلحتیں ہیں، یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہی مکمل طور پر جانتی ہے اس میں کیا حکمتیں اور مصلحتیں ہیں۔ لیکن درس ہدایت میں ایک جو حکمت و مصلحت جو سامنے آتی ہے کہ انسان کے اندر قوت جو عقلیہ ہے اس کی یہ شان ہے، اگر انسان اس کو غالب کر کے جو قوت شعبیہ، قوت غضبیہ ہے، اس کو اپنا متی و فرما بردار بنا لے، تو بجائے جو قوت شعبیہ، قوت غضبیہ ان سے روح ہونے والے جو برے کام ہیں، وہ ان کے برے کام ہونے کی بجائے وہ اچھے کام ان سے سر انجام دیے جا سکتے ہیں، وہ بھی ان سے اچھے کام سر انجام ہوتے ہیں۔ یہ بڑا ہی زبردست واقعہ ہے، اس میں بہت سی حکمتیں شامل ہیں کہ انسان جو عقل و شعور اللہ تبارک تعالیٰ نے انسان کو عقل و شعور عطا فرمایا۔ یہ دیکھیں ایک شخص ہے برائی کرتا رہتا ہے، عقل استعمال نہیں کرتا، اسے بچنے کی کوشش نہیں کرتا، تو برائی میں ہی چلتا رہتا ہے پوری زندگی۔ ایک شخص ہے برائی کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، عقل استعمال کرتا ہے، قوت عقلیہ کو غالب کرنے کی کوشش کرتا ہے قوت شعبیہ، قوت غضبیہ پر، اس سے کیسے بچا جائے، اس برائی سے کیسے بچا جائے، بچنے کی کوشش کرتا ہے۔ دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو عقل و شعور عطا فرمایا کہ انسان اگر جا کے کہیں سے کھانا نہیں کھا سکتا تو کھانا منگوانے کی صلاحیت رکھتا ہے،
वोकल शोर की बनावट कुव्वत अकलिया की वजह से इसमें और बहुत सी आप नसीहतें और इबरतें हासिल कर सकते हैं। और दूसरी तरफ ये देखें कि फरिश्तों ने अपनी इबादत और रियाजत की कसरत की वजह से कहा कि हम खिलाफत के जो है ना हकदार हैं। लेकिन ये देखें इनके आदम अलैहिस्सलाम इस वाक़े से साबित होता है खिलाफत का इबादत और रियाजत की कसरत की बना पर खिलाफत का कोई तलब नहीं, बल्कि इल्म और हिकमत की कसरत की वजह है। हालांकि इबादत और रियाजत भी ज़रूरी है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, हम पर फ़र्ज है। लेकिन ये वाक़या हमें साबित करता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने कैसे कैसे आदम अलैहिस्सलाम को इल्मी कमालात अता फरमाए, जिनकी बराबर जिनके ज़रिए से आदम अलैहिस्सलाम को जो कमालात फज़ल व कमालात अता फरमाए और उनकी फजीलत और जो है अज़मत को साबित करने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो। वो इल्मी कमालात की वजह से अल्लाह ताला ने इल्मी कमालात आपको अता फरमाए। कोई भी नबी अपनी कौम के पास जाते थे तो कौम उनसे मोजज़ा करने का जो है सवाल करती थी। ये देखिए यहाँ पे अल्लाह तबारक व तआला ने जो मुकाबला हुआ फरिश्तों और आदम अलैहिस्सलाम के दरमियान, वो इल्मी मामला हुआ कि अल्लाह तबारक व तआला ने इल्म को आगे रखा। हालांकि बजाते खुद इल्म एक मोजज़ा है, लेकिन इल्म को रखा। यहाँ से हमारे स्टूडेंट को ये नसीहत मिलती है कि अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पे मोजज़ा नहीं इल्म को फजीलत दी। तो इल्म जो है मोमिन की मिरास है, जहाँ से मिले वहाँ से ले लो। इल्म के बारे में आपने अलैहिस्सलाम ने शाह फरमाया है कि माँ की गोद से लेकर कब्र तक इल्म हासिल करो। इल्म की बहुत सी फजीलियात हैं, इससे और भी नसीहतें मिलती हैं। ये देखिए ना, जो आबिद है, प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो आलिम है वो आबिद से ज़्यादा फजीलत रखता है। एक आबिद का सारी रात इबादत करना और एक आलिम का रात को सोना ये बराबर है। मफ़हूम बता रहा हूँ। क्या आप अलैहिस्सलाम ने जो ये हदीस मुबारक है और मैं कहाँ बेहतर जानते हैं, लेकिन आलिम की फजीलत ज़्यादा है कि आलिम का सोना और आबिद का सारी रात इबादत करना। इसलिए ये देखिए और भी हिकमतें और नसीहतें हम इसे हासिल कर सकते हैं।